الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. فالحكمة تكسو دعوتنا والرحمة فيها عنوان، ورسول الله يوجهنا أن نتبع هدي القرآن، أن نتبع هدي القرآن. وراثت سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بعض چیزیں رکاوٹ بن جاتی ہیں، کہ موانع کہتے ہیں کہ وراثت میں رکاوٹ بننے والی چیز ہے. کیا ہر آدمی کو آپ حق دے سکتے ہیں، ہر وارث کو حق دیں گے؟ ایسا نہیں ہوتا، بلکہ تین اہم رکاوٹیں بنتی ہیں جن کی وجہ سے آپ جو ہے وراثت سے بعض لوگوں کو محروم بھی کر سکتے ہیں، بلکہ شریعت نے مقرر کر دیا ہے، اصول بتا دیا ہے کہ تین اصول ایسے ہیں کہ جس سے آدمی جو ہے وراثت سے محروم ہوتا ہے. ایک تو خاص طور پر وراثت سے، وراثت کی تقسیم میں رکاوٹ بننے والی چیزوں میں ایک ہے قتل. مثال کے طور پر باپ کا انتقال ہوا، باپ کا انتقال نہیں ہوا بلکہ بیٹے نے باپ کو قتل کر دیا، وراثت کا مال پانے کی خاطر یا کوئی اور جھگڑا ہوا سمجھو، کہ جو ہے وارث اور مورث کے درمیان میں جو رشتہ تھا، اپنی جگہ حقیقی رشتہ ضرور تھا، وراثت پانے کا سبب تو تھا وہ، لیکن حادثہ جو پیش آیا قتل کا حادثہ، باپ نے بیٹے کو قتل کر دیا، یا بیٹے نے باپ کو قتل کر دیا، یا بھائی نے بھائی کو قتل کر دیا، یا شوہر نے بیوی کو مار دیا، بیوی نے شوہر کو ختم کر دیا. تو اگر وارث اور مورث کے درمیان یہ مسئلہ اگر پیش آ گیا قتل کی وجہ سے کسی کی وفات ہوئی، تو وہ قاتل جو ہے وارث نہیں بنتا، قاتل جو ہے محروم ہو جاتا ہے پہلے مرحلے میں. قتل ایک رکاوٹ ہے. بعض مرتبہ مادی دنیا میں سب ممکن ہے، محض پیسوں کے خاطر ایک دوسرے کا مرڈر کرنا بہت آسان ہو گیا اس کے زمانے میں. تو شریعت نے ایک اہم اصول بتایا، قتل اگر ہے درمیان میں واقعہ یہ پیش آیا قتل والا، قتل کی وجہ سے وراثت سے محروم کر دیں گے اس کو. دوسرا ہے ایک سبب مذہب کا اختلاف، دین کا اختلاف، بیٹا مسلمان باپ کافر، باپ مسلمان بیٹا کافر. اختلاف مذہب، اختلاف دین، دین کا اختلاف جو ہے وراثت میں رکاوٹ بن جاتا ہے، چاہے وہ بیٹا مسلمان ہو چاہے باپ مسلمان ہو. اگر کوئی ایک اگر اس میں کافر ہوئیں، ملت کا اختلاف ہو گیا، تو اختلاف مذہب کی وجہ سے وراثت میں حق نہیں ہوتا. تیسرا سبب ہے رکاوٹ میں غلامی. اسلام سے پہلے غلامی کا زمانہ تھا، تو غلام کا جو مال ہوتا ہے اس کے آقا کے لیے پہنچتا ہے، غلام وارث نہیں بنتا نہ بناتا ہے، غلام کا جو مال ہے وہ اس کے سید کے لیے، اس کے آقا کے لیے ہوتا تھا، اس لیے غلامی بھی ایک رکاوٹ بن جاتی تھی. تو تین رکاوٹیں ہیں وراثت میں، ایک تو قتل، دوسرا مذہب کا اختلاف، دین کا اختلاف، تیسرا جو غلامی. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیراً.